پیش خدمت ہے حضرات جہاں جا بھی ہیں، سماعت فرمائیں۔ توجہ کا طالب ہوں ایک ایک مصرے پر۔ اپنے ہاتھوں سے سامنے بابا کے جب آتے تھے اکبر بار بار، بڑا پیارا شعر پہ مطلب پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ سامنے بابا کے جب آتے تھے اکبر بار بار، اللہ
کا لطف اٹھائیں گے جتنے بھی زیارت کر کے آج حضرت سرور سے لپٹا تھا کبھی زیارت کر کے آئے وہ ضرور بولیں گے انشاءاللہ یاد خاموش نظر آ رہے ہیں میری آواز وہاں تک نہیں پہنچ رہی ہے کیا سماج فرمائے یہاں پہ کتنا پانی ہے تیری گہرائیوں میں کچھ بتا مجاہد کے حوالے سے سماعت فرمائیں دو شعر سماعت فرمائیں اس کا مطلب ہے کہ مارا جائے گا پار پار اپنے ہاتھوں
یہ بھی حالات حضرت سماعت فرمائے. قاتلوں کے ہاتھ میں جب جب اٹھے خنجر جہاں, یہ آزاداروں کی طرف سے پیش کر رہا ہوں, قاتلوں کے ہاتھ میں جب جب اٹھے خنجر جہاں, فساد پر تلے رہتے ہیں یہ ان کے لیے شعر سماعت فرمائے, محظوظ ہوں گے انشاءاللہ. شام و طوفا کے تماشائی سے وہ بھی کم نہیں, دوسرے شعر مصرے میں, شام و طوفا کے تماشائی سے وہ بھی کم نہیں, اگر اشارہ سمجھ گئے تو بہت محظوظ ہوں گے. جن کے ترکیب ہے سماعت فرمائے اس شعر میں, انشاءاللہ اہل نظر محسوس ہوں گے. سماعت فرمائے, اپنے ہاتھوں سے عزا خانہ سجا کر, مصرا سنیے مصرا, سات بیٹوں کی بشارت چند لمحوں میں ملی, سات بیٹوں کی بشارت چند لمحوں میں ملی, سات بیٹوں کی بشارت چند لمحوں میں تبلیغ سماعت فرمائے, دو تین شعر بس. اپنے ہاتھوں سے بطور خاص پیش کر رہا ہوں, مجھ پہ تاجر ذاکروں کو مت بٹھاؤ مومنوں, سماعت فرمائے پیغام دے رہا ہوں ایک, مجھ پہ تاجر ذاکروں کو مت بٹھاؤ مومنوں, اپنے ہاتھ
मर्जियत पर बहुत उंगली उठ रही है, इसलिए मैं शेर पेश कर रहा हूं। हो मुखालिफ कोई भी कर मर जाए तकलीफ का, तमाम सामईन को सलामत रखे। अपने हाथों से तस्मीन समा फरमाया था, बेनमाजी हो ना जाए मातमी बस इसलिए, यहाँ से कुछ संजीदा अशआर समाप्त करना है। संजीदा अशआर तीन समाप्त करना है। Bye.
اس دور حاضر میں صحیح ہونا جائے